نواسۂ رسول صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک شخص نے دریافت کیا، اے نواسۂ رسول، میرے دل میں بہت زیادہ شیطانی وسوسے آیا کرتے ہیں، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چھٹے جانشین حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، کچھ نہیں، تم لا الہ الا اللہ پڑھا کرو۔ امیر المومنین، امام المتقین، وصی مصطفیٰ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جب ابلیس تم میں سے کسی کو وسوسہ ڈالے تو اسے اعوذ باللہ کہنا چاہیے اور اس کے بعد کہے آمنت باللہ وبی رسولہ مخلصا لہ الدین، انشاءاللہ شیطان کے وسوسے سے محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رکھے۔ الہی آمین۔